ਹੱਡੀਆਂ ਦਾ ਮਾਸ ਵੀ ਸੁੱਕੜ ਗਿਆ ਏ ਕੱਦ ਤਾਂ ਹੰਦੀ ਹੁਣ ਤਾਂ ਢਾਕਾ ਓ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਖੈਰਾਤ ਮਨੇਵਿਆਂ ਦੀ مني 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 مني
قدوالك حاج قيان أفري دادك نفري دادك أبار نفري خبر آئے نا حد گیا نوکری دے دے کے پر نوکری خبر آئے نہیں اٹھ گئی حسرت مُب گئی جرات تک کے ہویا ہے تاڑے حکم کدی ٹھکرائے میں مرن تو پہلے ماری ویسا اوہ میں تھے یہ حضرت گھت آئے اوہ میرے جن بارے سراب دینا تھے نوکر کوئی رکھیا ہے نہیں شیر کا بے غور پہمان دے نال پہو سہمان دے نال سا لطيف يا Yeah.